रहमान अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशल महाज से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट्स, और सबसे अहम चीज़ तो ये है कि कल कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जो है वो जजेस सीनियरिटी केस की समाअत होने जा रही है। और बेसिकली ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 लेटर बॉज जजेस हैं उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट में रजू किया गया कि जस्टिस सरफराज डोगर जो हैं उनको क्यों यहाँ पे लाया गया, या बाकी जो 2 जजेस हैं यानी तो ऑलमोस्ट 3 जजेस यानी कि उनका तबादला किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो उनका तबादला गैर कानूनी है और उनके आने से हमारी सीनियरिटी मुतासर हो गई। और हमारे प्यारे मुअज़्ज़ज़ जज भाई जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो है वो चीफ़ जस्टिस की नहीं बन सके, वरना वही चीफ़ जस्टिस बनते, वही सब कुछ होते और हम जो है वो निधे के ऊपर खुल कर जो है वो बानी PTI की सहूलतकारी करते। तो ये वो सारे मामलात हैं। अब मेन इनको मसला यही है कि हमारा सहूलतकारी का दरवाज़ा जो है वो बंद हो चुका है और हम इमरान ख़ान की जो है वो उस तरीके से सहूलतकारी नहीं कर सकते। और अब केसेस इन 3 जजेस के पास इस टाइप की नोयत के लगते हैं, हमारे पास जो है वो केस भी नहीं लगते, और ये सारी चीज़ें हैं। और इवन के इसी वजह से इन 5 जजेस ने, इनमें से 2 जजेस मोहसिन अख्तर कियानी और सरदार एजाज इसहाक ने फैसले भी कर दिए कि जजेस रोस्टर के ऊपर, और ये भी कि केस जो है वो कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर अपनी मर्ज़ी से कोई केस किसी और बेंच को नहीं भेज सकते, और ये सारा कुछ था। तो अब आप समझ गए होंगे कि मेन मुद्दा और मेन मकसद क्या है। तो मेन मुद्दा और मेन मकसद यही है कि इनके तबादले नल एंड वाइड किए जाएँ। सदर मुमलिकत ने जो अपने इख्तियार इस्तेमाल किया है वो नोटिफिकेशन ख़त्म किया जाए, इन जजेस को अपनी हाई कोर्ट में वापस भेजा जाए, और यहाँ पे मोहसिन अख्तर कियानी या हम में से जो हैं उन्हीं 5 में से उन्हीं कोई चीफ जज बनाया जाए और वही मामलात संभालें। तो ये सारे मामलात हैं, और इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन 5 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू कर रखा है। तो अब इस मामले पर तीसरी समाअत जो है वो कल सुबह होगी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की सरबराही में 5 रुकनी ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है जो इस मामले पर समाअत करेगा। लेकिन इसके साथ साथ आज अहम डेवलपमेंट्स भी हुई इस केस में, और वो अहम डेवलपमेंट्स ये हैं कि जो वफाकी हुकूमत है उसने भी जवाब जमा कराया, पहले करा दिया था, लेकिन आज जो है वो जवाब अभी जमा कराए जा रहे हैं, जिसमें इन्होंने रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट से जवाब तलब किया था। तो रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट का जवाब जो है वो भी एक CMA के ज़रिए अब सबमिट हो चुका है, जबकि वफाकी हुकूमत का जो जवाब जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो भी सबमिट हो चुका है। जो इजाफ़ी डॉक्यूमेंट्स थे, इजाफ़ी दस्तावेज़ात थी, वफाकी हुकूमत ने वो भी जमा करा दी हैं। और इसके साथ साथ एक अहम चीज़ ये भी है कि लाहौर हाई कोर्ट बार ने एक और मुतफ़रक़ दरख्वास्त भी दायर कर दी है। पहले वफाकी हुकूमत ने जो डॉक्यूमेंट्स जमा कराए हैं उसमें समरी कब तैयार हुई, कहाँ भेजी गई, कंसल्टेशन कैसे हुई, किस किस चीफ जज से, यानी इसमें 3 चीफ जस्टिस बराह रास्त, बल्कि जो है वो 4 चीफ जस्टिस बराह रास्त इन्वॉल्व हैं। एक तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट, क्योंकि 3 से जहाँ से तबादला हुआ वो, और फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान। तो यूँ 4 चीफ जस्टिस साहबान बराह रास्त मुलव्वस हैं। और फिर ख़ुद जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो है वो चीज़ें सबमिट हुई, और वफाकी हुकूमत ने भी जो जवाब जमा कराया उससे भी हमें ये लगता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तो बरमला इस पर खुशी का इजहार किया कि इस्लामाबाद के अंदर जो है वो जो दीगर कौमियतें हैं, जिसमें बलूचिस्तान है, सिंध है और लाहौर है यानी पंजाब है, तो उनकी भी नुमाइंदगी भाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दी जा रही है। तो ये एक खुशाइंद है। ये चीफ जस्टिस या अफरीदी के रिमार्क्स हैं, उन्होंने इस तबादले को में न सिर्फ अपना इनपुट दिया, न सिर्फ कंसल्टेशन की, बल्कि उन्होंने अपने रिमार्क्स भी दिए। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये जो 3 जजेस तबादला होके आए हैं, इन 3 जजेस को जो है वो उन्होंने कहा कि अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट इन 3 जजेस से वफाकियत का मज़हर बन गई है,
اور وفاق کی ساری اکائیوں کی. ایون تو چیف جسٹس نے خود ہمیں جو ہمارے سامنے سے جو گفتگو کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میرا تو اختیار ہوتا نا، میں تو فاٹا کے بھی جج اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے کے آتا، فاٹا کا بھی نمائندگی ہونا چاہیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وفاق ہے تو وفاق نظر آنا چاہیے نا. یہ تو نہیں ہے کہ یہاں پہ صرف آپ کو جو ہے وہ عمران دار ججز نظر آئیں یا وہ فیض یاب ججز نظر آئیں یا اطہر من اللہ کے ہی صرف وہ اپوائنٹی ججز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کام کر سکتے ہیں اور باقی ججز جو ہیں وہ نہیں کر سکتے. تو یہ چیف جسٹس کا یہ تھا. تو وفاقی حکومت نے جواب جمع کرایا. رجسٹرار حافظ لاہور ہائی کورٹ نے بھی تو غالباً سندھ نے بھی جواب جمع کرایا. رجسٹرار حافظ کا آ چکا ہوگا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار کا بھی آ چکا ہوگا، بلوچستان ہائی کورٹ کے رجسٹرار کا بھی جواب آ چکا ہوگا. تو اب ہم آتے ہیں لاہور ہائی کورٹ بار پہ. اب لاہور ہائی کورٹ بار مطلب ہے کہ اس کا تو براہ راست اس میں جو ہے وہ بنتا ہی نہیں ہے، فریق ہی نہیں بنتی نا، لوکل اسٹینڈائی ہی نہیں ہے. ہاں اسلام آباد ہائی کورٹ بار ہوتی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہی ایشو ہے تو ہائی کورٹ بار ہوتی تو ہم مان سکتے تھے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ بار فریق ضرور تھی، اس نے تو اپنی درخواست وڈرا کر لی ہے. اب دوسری طرف آپ لاہور ہائی کورٹ بار کا تو اس میں کوئی فریق نہیں ہے، نہ ہی اس میں لاہور ہائی کورٹ بار کے نہ ہی لاہور ہائی کورٹ کے ججز ہیں، صرف وہاں سے جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب آئے ہیں نا، تو اس پہ ہائی کورٹ بار کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے. تو بہرحال ہائی کورٹ بار لاہور ہائی کورٹ بار جو ہے اس کی جو اب جواب جمع کرایا ہے نا وہ کرایا ہے حامد خان نے، اور حامد خان جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ بار کا وکیل ہے. تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حامد خان کون ہے، تحریک انصاف کا سینیٹر ہے. تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں، اور خود تحریک انصاف کے بانی چیئرمین نے بھی اس معاملے پہ سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر رکھی ہے، اور اس نے اپنی درخواست میں جو مدعا اختیار کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ یہ جو 5 جج ہیں یہ انصاف اور قانون کے مطابق فیصلے کر رہے تھے، اور میرے چونکہ کیسز سن رہے تھے تو اس وجہ سے ان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا. تو یہ عمران خان کا کہنا تھا. تو آپ الفاظ دیگر میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے عمران خان جو ہے وہ اپنے عمران دار ججز کو بچانے کے لیے سپریم کورٹ میں اس نے درخواست دائر کی. تو جب لیڈر درخواست دائر کر سکتا ہے تو پھر سینیٹر تو ایک معمولی سی بات ہے. تو حامد خان نے بھی اس میں پھر لاہور ہائی کورٹ بار سے آج جو درخواست دائر کی ہے اس درخواست جو ہے وہ ایسی درخواست ہے کہ جو اس کیس کے جو ہیں وہ 2 سماعتیں ہو چکی ہیں، اس کے بعد انہوں نے متفرق درخواست دائر کی. اور اس میں اس نے جو بنیاد بنائی ہے، جو وجہ بنائی ہے، وہ رجسٹرار سپریم کورٹ نے جو جواب جمع کرایا تھا اس میں اس نے کنسلٹیشن اور ان سارے حقائق سے متعلق بتلایا، اس کو بیس بنائی ہے اور کہا ہے کہ جی جب چیف جسٹس سے کنسلٹیشن ہوئی تو پھر یہ معاملہ چیف جسٹس کو جو ہے وہ آگے لے کے چلنا چاہیے تھا. کنسلٹیشن بھی وہی کرتے، سمریاں بھی وہی بھجواتے، سپریم کورٹ سے یہ معاملہ انیشیٹ ہوتا. وزیر اعظم کی جانب سے انیشیٹ کیوں ہوا، وزارت قانون نے اس کو انیشیٹ کیوں کیا، صدر مملکت کی جانب سے یہ معاملات کیوں جو ہے وہ چلائے گئے. سمری چلتی تو سپریم کورٹ سے چلتی اور سپریم کورٹ ہی اس معاملے میں جو ہے وہ سارے معاملات دیکھتی. انہوں نے یہ چیز کو بنیاد بنائی ہے. اب یہ چیز کتنی جو ہے وہ ٹھوس ہے یا کتنی سالڈ ہے یہ تو پھر اب جب سماعت ہوگی تو پتہ چلے گا کہ ان کے اس آرگیومنٹ کو کتنی وزن اور کتنا ویٹیج دیا جاتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ساری چیزیں آنے کے بعد ایک پوائنٹ ان کو ملا، کیونکہ پہلی درخواست میں کوئی خاص مدعا نہیں تھا، کوئی چیزیں تھیں نہیں، تو وہ اب انہوں نے جو ہے ایک نیا ایشو بنانے کی کوشش کی ہے. تو بہرحال اب یہ بات بھی طے شد ہے کہ آئین کے آرٹیکل 200 کو جو ججز کے تبادلے کی بات کرتا ہے، جو ہائی کورٹ کے ایک جج کو دوسری ہائی کورٹ میں بھیجنے کی بات کرتا ہے، تو وہ پہلی دفعہ تو نہیں ہے، پہلے بھی اس کا استعمال ہوتا رہا. جسٹس اجمل میاں اور باقی ججز جو ہیں وہ ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ جاتے رہے، کوئی نیا حلف نہیں لیتے تھے وہ. تو یہاں پہ بھی یہی معاملہ یعنی کہ زیادہ ایکسرسائز نہیں کیا گیا یہ معاملہ، تو اس وجہ سے تھوڑا سا ابہام ہمیں تو نہیں ہے، یوتھڑوں کو ابہام ہے، تو اس وجہ سے چلو ان کا ونس فار آل یہ ابہام دور ہو جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ اس معاملے پہ کیا سماعت ہوتی ہے اور کل یہ معاملہ کس نے جاتا ہے. اب تک کے لیے یہ کہ اہم ڈیولپمنٹ تھی. ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.